الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ. حرم سے کچھ رقم ملی. سوال کیا گیا ہے، ہم حج کے لیے گئے تو دوران حج حرم سے مجھے ایک بٹوا ملا جس میں اچھی بھری رقم بھی تھی، مجھے اس کا کیا کرنا چاہیے، خاص کر جبکہ میں مکہ میں صرف محدود عرصہ کے لیے رہا. الجواب بعون اللہ سبحانہ وتعالی. حرم کے لقطہ یا گم شدہ اشیاء کے بارے میں علماء کرام کا اختلاف ہے کہ آیا ایک سال اعلان کرنے کے بعد یہ بھی حرم کی حدود سے باہر ملنے والی چیز کی طرح ملکیت میں آ جائے گی یا کہ نہیں. کچھ علماء تو کہتے ہیں کہ عموم حدیث کی بنا پر یہ بھی ملکیت میں آ جائے گا، لیکن دوسرا گروہ کہتا ہے کہ اس کی ملکیت ثابت نہیں ہوتی بلکہ ہر وقت اس کا اعلان کرتا رہے اور کبھی بھی اس کی ملکیت میں نہیں آ سکتا، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکہ مکرمہ میں فرمان ہے، اس کا لقطہ اور گمشدہ چیز کسی کے لیے حلال نہیں، لیکن جو اس کا اعلان کرے اس کے لیے حلال ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بھی یہی قول اختیار کرتے ہوئے کہا ہے، کسی بھی حال میں وہ اس کا مالک نہیں بن سکتا، اس لیے کہ اس کی نہیں وارد ہے اور ہر وقت اس کا اعلان کرنا ضروری اور واجب ہے. اس سے نہیں والی حدیث میں یہ ظاہر ہے. ریفرنس کے لیے دیکھیے کتاب المرخص الفقہی تالیف صالح الفوزان صفحہ نمبر 150. شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ سے یہ سوال کیا گیا، کیا میرے لیے مکہ مکرمہ سے گمشدہ چیز اٹھانا اور اسے اپنے علاقے میں لے جا کر اعلان کرنا جائز ہے، یا کہ یہ واجب اور ضروری ہے کہ میں مکہ مکرمہ کی مساجد کے دروازوں پر اور بازاروں میں اس کا اعلان کروں؟ تو ان کا جواب تھا، مکہ مکرمہ کی گمشدہ اشیاء میں خصوصیت ہے کہ وہ صرف وہی اٹھا سکتا ہے جو ہر وقت اس کا اعلان کرتا رہے یا پھر اسے حکومتی اداروں کے سپرد کر دے جو کہ اس کام کے لیے مختص ہیں، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اس کی گمشدہ اشیاء صرف اعلان کرنے والے کے لیے اٹھانی حلال ہے. اس حکم میں حکمت یہ ہے کہ جب گمشدہ اشیاء اپنی جگہ پر ہی رہیں گی تو ہو سکتا ہے کہ ان کے مالک واپس آ کر انہیں حاصل کر لیں. تو اس بنا پر ہم اپنے اس بھائی کو یہ کہیں گے کہ آپ پر واجب اور ضروری ہے کہ آپ مکہ مکرمہ میں جہاں آپ کو وہ چیز ملی ہے وہاں اور اس کے ارد گرد ہی اس کا اعلان کریں، مثلا مساجد کے دروازوں اور لوگوں کے جمع ہونے کی جگہوں پر. اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو پھر آپ یہ رقم گمشدہ اشیاء کے ادارے کے سپرد کر دیں. ریفرنس کے لیے دیکھیے فتاوی الاسلامیہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 311، فتوی الشیخ محمد صالح المنجد، واللہ تعالی اعلم. اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتوی نمبر 4050. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.